شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساری میری ہیرا فیملی کے لیے سلام ہے. اور میں آپ لوگوں کو آج 18 جولائی 2019 تلنگانہ ہائی کورٹ کی اپڈیٹ دینا چاہ رہی ہوں. ریاکشن ٹی وی کے ذریعے سے میں آپ کو اپڈیٹ دینا چاہ رہی ہوں. آج ایس ایف آئی او کو جانے کے لیے آج سنوائی تھی اپنے اپن ویرا شیخ کی, جہاں پر 25 تاریخ ڈیٹ دے دیے جج سنی ہے. پھر جج 25 تاریخ دیتے ہی جو اپنے وکیل تھے, سپر آرگومنٹ زبردست آرگومنٹ کی آج ڈیٹ پہ ڈیٹ دے رہے ہیں. شی از ان جیل ہاؤ مینی منتھس یو نو, بول کے زبردست دیے. سمجھو کتنے مہینوں سے وہ جیل میں ہے. انسسری ڈیٹ پہ ڈیٹ دے رہے. ابھی آپ ڈیٹ, ابھی ہم کو ایک فیصلہ سناؤ, یا ایس ایف آئی او کو جائیں یا کلب ہو یا پھر ہمارے کو سپریم کورٹ بھیج دو. ہم سپریم یا ڈسمس کر دو تو ہم سپریم کورٹ جاتے. یہ کیس کو آپ جو ہے ہائی کورٹ کا, اس کو ڈسمس کر دو تو ہائی کورٹ کو جائیں گے. یعنی آرگومنٹ بہت زبردست, ایکسیلنٹ, سپر ایکسیلنٹ آرگومنٹ تھی. کیونکہ جج کے سامنے وکیل تھا, وکیل جو آرگومنٹ کر رہا تھا اس کے پیچھے ہی میں ٹھہری ہوئی تھی, کیونکہ میں دیکھنا چاہ رہی تھی کہ وکیل کیا آرگومنٹ کر رہا ہے. اس وجہ سے ہی میں گئی تھی, پر زبردست سپر آرگومنٹ تھا. تو انشاءاللہ دیکھو میرے بھائی سیکشن کورٹ میں لے کے گئے. سیکشن کورٹ والے نہیں ہینڈل کر رہے کیونکہ ملٹیپل FIR ہوا یا ہوا وہاں ہوا, سیکشن کورٹ نہیں ہینڈل کر سکا تو ہائی کورٹ کو دیا, ہائی کورٹ نہیں کر سکا تو اب سپریم کورٹ جائیں گا. سپریم کورٹ ایٹ لاسٹ تو فیصلہ ہو گئی ہوگا نا میرے بھائی, جہاں آپ لوگوں اتنا صبر کا مظاہرہ کیے. جزاک اللہ خیر, اللہ آپ لوگوں کو اس کا اجر کیا دے گا یہ تو میں بول نہیں سکتی, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی دے گا. جو دے گا تو آپ سوچتے رہ جائیں گے. یہ پہلی کمپنی جو اپن اتنی پوری فیملی بن کے ٹھہرے ہوئے ہیں اپن ویرا شیخ کے ساتھ, انشاءاللہ اللہ اس کا اجر آپ لوگوں کو بھی دیں گا, ہم سب کو دیں گا, میں کو بھی دیں گا. صبر کا مظاہرہ کیجئے, 25 تاریخ کا انتظار کیجئے, 3 فیصلے آئیں گے. ہاں اپنا وکیل تو آرگیو زبردست کیا, بول دیا کہ بس 25 تاریخ کو آپ ہم کو فائنل بتا دو. فائنل کیا کرنا, ایس ایف آئی کو جائے گا یا کلب ہوگا یا نہیں تو پھر سپریم کورٹ جائے گا. 3 میں سے 1 فیصلہ تو بہت بہترین فیصلہ ہے نا بھائی. تو اپن کو جہاں اتنے 9 مہینے صبر کرے تو اور وہاں اور 5-6 مہینے صبر کرنے میں کیا جا رہا. انشاءاللہ اللہ بھوکا اٹھائیں گا پر بھوکا نہیں سلائیں گا اپن کو. اتنا یاد رکھنا, پیٹ بھر کے ہی سلائیں گا اپن کو. اس کی ذات سے پورا بھروسہ, پوری امید ہے انشاءاللہ. اور رہا سوال, آپ لوگ صبر کا مظاہرہ کیجئے, صبر کریے. اپنا پیسہ حفظ و امان میں ہے, وہ ایماندار عورت کے پاس ہے. اپنا پیسہ کدھر نہیں جائے گا. سارے پونزی اسکیم بولتے, پھر بولتے 500 کروڑ کی زمین, 600 کروڑ کی زمین, 800 کروڑ کا پراپرٹی. اتنی پراپرٹی رہتی پونزی اسکیم کے پاس, بولو آپ, نہیں رہتی نا. اتنا آپ لوگ ہی پڑھے لکھے ہیں, آپ لوگ بھی سب سمجھ سکتے. پھر بھی ہم لوگ بتا رہے ہیں, آپ لوگ سن رہے ہیں, عمل کر رہے ہیں. اس کا اللہ آپ کو اجر عظیم دے میرے بھائیوں. میں کس طرح آپ لوگوں کو دعا دوں, کس طرح آپ لوگ جو ہم سب جو آڈیو ویڈیو دار رہے سن کے آپ لوگ رہ رہے ہیں, اللہ آپ لوگوں کو اس کا اجر دے. تو بس 25 تاریخ کے دن جو فیصلہ آئے گا, بہتر فیصلہ آئے گا, جو بھی فیصلہ آئے گا اپن اس کو بسم اللہ بولیں گے, ایکسیپٹ کریں گے. 3 فیصلے میں سے ایک ایس ایف آئی کو جانے کا ہوں گا, ایک کلب کا ہوں گا, یا نہ تو پھر ایک سپریم کورٹ کو چلے جاؤ بولیں گے انہیں. تو بس سپریم کورٹ میں تو فیصلہ ہو گئے ہوگا نا, سپریم کورٹ کے بعد تو کوئی کورٹ ہی نہیں ہے. تو بس سپریم کورٹ کے بعد انشاءاللہ اللہ جو بھی کریں گا بہتر کریں گا, اللہ جو بھی کریں گا بہتر کریں گا. بس دعا کی گزارش, دعا کریے اللہ حق میں, اللہ تو حق کا ساتھ دے, اللہ تو حق کا ساتھ دے. انشاءاللہ اللہ حق کا ساتھ دیں گا, باطل کا منہ کالا کریں گا. تو جزاک اللہ خیر, یہ اپڈیٹ تھی. صبر کریے, زیادہ کسی کے باتوں میں مت آئیے, زیادہ کوئی فتنہ پھیلا رہا ہو فتنے کی باتیں مت سنیے, فتنوں کے باتوں میں مت آئیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بول دیجئے, اللہ کا نام لیجئے. اللہ بس ہم کو نیک راستے پہ لے کے چلے, سچ اور حق کی بات سمجھنے کی اللہ ہمارے کو صلاحیت دے دے. بس جھوٹ ہمارے نہ دل میں آئے نہ دماغ میں آئے, بس سچ پہ اللہ ہمارے کو راضی کر لے, بول کے یہ دعا کریے آپ لوگ. اور صبر کریے, 25 تاریخ کو بہتر فیصلہ آئے گا. اپنا وکیل زبردست آرگیومنٹ کریا. اور میں بہت شکریہ ادا کرتی ہوں ریاکشن ٹی وی والوں کا, بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں جو آج ہم لوگوں کی سپورٹ میں ٹھہرے ہیں, ہمارا نیوز باہر تک پھیلا رہے ہیں, ہمارا نیوز. ریاکشن والوں کو میں جزاک اللہ خیر بولتی ہوں میرے بھائی. بس شکریہ.